السلام علیکم، کیا حال ہے پیارے ویور؟ ٹھیک ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، اللہ پاک سب کو خوش سلامت رکھے۔ آج میرے نال میرے پیارے دوست مقبول صاحب اور میرے سویٹ سنگر الطاف ملک صاحب اور میں شہزاد۔ آج الطاف بھی کو ایک پیارا جیا مقبول بھی جسر میں سے ایک جوڑا پہ سن دے ہیں، توجہ کرے سو اور کمنٹ سے دے سو۔ الطاف بھی تمام دوست نظر اور ہمارے پیارے بھائی مقبول بھی نظر۔ ओ दिल चीर सटे दाए ओ बले हथ चा जुड़े दाए अटुए गाली ताए चंगिया हिक गाली ते आठोला الطاف بھائی دے بارے کے آواز تو کو اور سونگ کی میں لگے۔ اللہ حافظ، تو میں یاد شکریہ الطاف بھائی۔